اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علی. عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن درس نظامی میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. مقامات حریری سبق نمبر 5 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم آپ کو مقامات حریری کے مصنف علامہ حریری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک واقعہ سنائیں گے، جس میں وہ حاسدین کے حسد میں کیسے پھنستے ہیں اور اللہ تعالیٰ کیسے اس حسد سے ان کو نکال کر عزت کے مقام پر فائز فرماتا ہے. ہوا کچھ یوں کہ جب آپ نے سب سے پہلا مقامہ لکھا، جس کا نام ہے مقامات الحرامیہ، اس کی نسبت بصرہ میں موجود ایک مسجد تھی جس کا نام تھا مسجد بنی حرام. اس کے بعد یہ خلیفہ مسترشد باللہ کے پاس گئے تو وہاں پر لوگوں نے ان پر سوالات کیے. انہوں نے ہر سوال کا جواب بہت تسلی سے اور اطمینان بخش انداز میں دیا. تو وہاں پر جو لوگ موجود تھے انہوں نے جا کے نوشیروان وزیر کو بتایا. اس وقت وہ بادشاہ نہیں بنا تھا. اس نے ان کو اپنے دربار میں بلا لیا. انہوں نے ذکر کیا، جی میں نے یہ مقامہ لکھا ہے. تو اس نے پڑھا، بڑا خوش ہوا، کہنے لگا کہ آپ نے بہت زبردست لکھا ہے، تو اور بھی لکھو. یہ گھر آئے اور کچھ عرصے اللہ پاک نے ان پر مہربانی فرمائی اور 40 مزید مقامے لکھے اور بادشاہ کی طرف روانہ کیے. بادشاہ نے جب پڑھے تو بہت خوش ہوا، لیکن دربار میں علامہ حریری کے کچھ حاسدین بیٹھے ہوئے تھے جو اس بات سے جلتے تھے کہ بادشاہ کے دربار میں رسائی بھی ہو گئی ہے اور عزت بھی ہو گئی ہے، ہماری عزت نہیں ہوئی. یاد رکھیں، جو محنت نہیں کرتے وہ حسد کرتے ہیں، اور حسد کی آگ دوسروں تک نہیں پہنچتی. وہی لوگ جو حسد میں جلتے ہیں اسی آگ میں جل کر راکھ ہو جاتے ہیں. اگر آپ کو کسی سے حسد ہے تو اس کو ختم کرنے کا ایک بڑا اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ محنت شروع کر دیجئے. دوسرے کی جو صلاحیت ہے، عزت اللہ نے اسے جو دی، اس کو تسلیم کر لیجیے، آپ کے دل سے حسد ختم ہو جائے گا. جو بھی ہے، یا اللہ اس کے پاس ہے نا کوئی چیز جو اللہ نے اس کو دی ہوئی ہے، تو تب لوگ اس کی عزت کرتے ہیں. اور خود محنت کرنا شروع کر دیجئے تو آپ کے دل سے حسد ختم ہو جائے گا. اگر کوئی بندہ آپ کے ساتھ حسد کرتا ہے تو آپ اپنے کام کو مزید تیز کیجئے، مزید محنت کیجئے. حاسدین تھے. حاسدین نے کیا کام کیا کہ نوشیروان کو کہا کہ جناب، یہ جو مقامے لکھے ہوئے لایا ہے یہ شخص، اس کے اپنے نہیں لکھے ہوئے، اس کے گھر میں ایک مہمان آیا تھا، اس نے لکھی ہیں، وہ انتقال کر گیا، اس نے جی اوپر اپنا نام لکھ دیا ہے. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا. اس نے علامہ حریری کو بلایا اور کہا کہ ایسے ہی مقامے لکھو اب بیٹھ کے میرے گھر میں. تو کیا لکھتے ادھر، کیا نازل ہونا تھا ان کے دماغ پر؟ ظاہر ہے کہ جب آپ کسی کو قید کر دیتے ہیں اور وہ بھی وہ وزیر، اور آپ کو اپنا سر قلم ہونے کا بھی ڈر ہو، اور وہاں جناب کیا کہتے ہو، وہ علامہ حریری لکھتے رہے لیکن کاغذ ہی سیاہ ہوتے رہے، کچھ بھی نہیں لکھا. تو ان شر پسندوں نے، ان حاسدین نے بڑا مذاق اڑایا، بڑی پھپتیاں کسیں. علامہ حریری بڑے رنجیدہ ہوئے. اس موقع پر ان کے ایک معتقد نے کچھ اشعار لکھے ہیں، ان میں سے ایک شعر آپ سن لیجئے کہ علامہ حریری کے ساتھ کیا معاملہ ہوا تھا. علی بن مفلح نے یہ شعر لکھے ہیں کہ شیخ اللہ من ربیۃ الغر سے، ہمارے ایک شیخ ہیں جو قبیلہ ربیۃ الغر سے ہیں، ینتف اسنونہ من الہوا سے، جو کہ غور و فکر کے وقت اپنے بال نوچتے ہیں، یعنی اتنی گہرائی میں غور و فکر کرتے ہیں. انتک اللہ بالمشان کما رما ہو وسط دیوان بالخرا سے، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں مشان بصرہ میں قوت گویائی دی ایسے ہی جیسے ان کو بیچ مجلس کے گونگا کر دیا. علامہ حریری بڑے ہی شرمندہ ہوئے، بڑے ہی پریشان ہوئے. آصف نے کہا دیکھا ہے، دیکھا ہے، ہم نے کہا تھا نا. مگر اس کے بعد علامہ حریری کو تنہائی میسر آئی اور آپ نے فیصلہ کیا کہ دجلہ و فرات کے کنارے کنارے سیر کی جائے.
لمبا عرصہ وہاں گھومتے رہے، کبھی ادھر جاتے کبھی ادھر آتے، تو سر سبزہ و شاداب ہریالی کو دیکھ کر اور ایک عجیب اللہ کی قدرت کو دیکھ کر ویسے بھی انسان کا دماغ فریش ہوتا ہے۔ ان ایام میں علامہ حریری نے پھر 200 مزید مقامات لکھے اور ان میں سے 50 مقام منتخب کیے اور اس کا نام رکھا مقامات حریری، اور پھر یہ بادشاہ کی خدمت میں بھیجے تو بادشاہ بڑا خوش ہوا اور بڑے انعام و اکرام عطا فرمائے۔ اور جو حاسدین ہیں، مجھے بتائیں آج حاسدین کی برائی بیان ہو رہی ہے، حاسدین کا نام و نشان نہیں ہے، ان کی قبر میں یہ عذاب کی صورت میں انہیں جو ہے یہ تحفہ پہنچ رہا ہوگا۔ تو کسی کے ساتھ حسد اور برائی نہیں کرنی چاہیے، وہ برائی ساری زندگی چلتی ہے، نیکی بھی ساری زندگی چلتی ہے، برائی بھی ساری زندگی چلتی ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ گناہ جاری ہے، جب تک مدارس میں تعلیم ہوتی رہے گی ان کا حسد نام لیے بغیر ان کی برائی ہوتی رہے گی کہ انہوں نے یہ برائی کی تھی، گویا کہ ان کی برائی زندہ ہے، کتنی بڑی بدنامی ہے۔ تو کسی کے ساتھ برائی نہیں کرنی چاہیے، کسی کے ساتھ حسد نہیں کرنا چاہیے، کسی کے ساتھ اس کی پیٹھ پیچھے جو ہے وہ غیبت نہیں کرنی چاہیے، ہر انسان کو عزت دینی چاہیے۔ آج علامہ حریری کا نام پوری دنیا میں زندہ ہے، جن کے ساتھ حسد کیا گیا وہ زندہ ہیں، ان کو اللہ نے ترقی دی، ان کو اللہ نے عزت اور مقام دیا، لیکن جنہوں نے حسد کیا آج ان کا نام بھی نہیں اور اب ان کا نشان بھی نہیں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی حسد کرتا ہے تو بالکل پریشان مت ہوں، اللہ آپ کی مدد کرے گا، آپ اپنے کام کو جاری رکھیں۔ حاسدین کا ہونا اس بات کی علامت ہے، دشمنوں کا ہونا اس بات کی علامت ہے، مخالفین کا ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کے کام کو قبول کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں عطا فرمائے۔ ایک نئی کلاس کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ سید دلاور حسین شاہ کاظمی کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔